अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तोहफ़ा या अली अलैहिस्सलाम मदद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला फ़ातिमता व अबीहा व बालिहा व बनीहा व सिरिल मुस्तौदअ फ़ीहा बिअदद मा अहाता बिही इल्मुक व मा अहसाहु किताबुक ला सिय्यमा बक़ियतुल्लाहिल मुंतज़र अज्जलल्लाहु तआला फ़रजहु शरीफ। करबलाई मौला अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से मोहब्बत, ईसार और उनके ऊपर फ़िदाकारी करने के लिए अपने आप को तरबियत देने का मकाम करबलाई मौला में मौजूद हैं। आप सब के लिए दुआ गो हैं। खुदावंद मुताल आप सबको मौला की बारगाह में आकर अपनी मवद्दत का इजहार करने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। पीर का दिन दो सैयदों, दो सरदारों इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम और इमाम हुसैन सैयदुश्शुहदा अलैहिस्सलाम का दिन हुआ करता है। आज के दिन हम दो आइम्मा ताहरीन अलैहिमुस्सलाम की मेहमान नवाजी में रहे। आज 18 जमादी उस्सानी 1445 हिजरी कमरी है करबलाई मौला के मुताबिक और 1 जनवरी 2024 ईस्वी है। हम अपने प्रोग्राम की किस्त नंबर 1371 बारगाह अक़दस अहले बैत अलैहिमुस्सलाम में हदिया करने लगे हैं। अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं कि उसने हमें एक और दिन ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के लिए नसीब फरमाया। आज हमारे साथ मौला का ज़िक्र करने के लिए स्टूडियो में मौजूद हैं मोहतरमुल मकाम ज़ाकिर अहले बैत अलैहिमुस्सलाम ज़व्वार नैयर अब्बास करबलाई साहब, गाँव मिनहाला, तहसील चोआ सैदन शाह, चकवाल, पाकिस्तान से। और दूसरे मेहरबान हमारे साथ मौजूद हैं नोहा व मनकबत खां जनाब यूसुफ़ अली ओकेरा साहब, बर्मिंघम यूके से। आइए दोस्तान से फैज़ हासिल करते हैं। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम सलाम। या अली मदद। मौला अली इस्लाम मदद। कैसे हैं जनाब? अल्हम्दुलिल्लाह तुला साहब खैरियत से हैं। करम मौला का एहसान है, आपकी दुआएं हैं। करबलाई मौला वादी बस्ती मोहब्बतों की और इश्क यहाँ परवान चढ़ता है और मवद्दत इसका तकाज़ा है। करबलाई मौला में मौजूद हैं तवस्सुल अहले बैत अलैहिमुस्सलाम का मोमिनीन मुंतज़िर हैं। मौला की बारगाह में क्या हदिया करेंगे? बिस्मिल्लाह। सबसे पहले बहुत शुक्रगुज़ार हूँ आपका किबला साहब, और ये सलामत रहें। बड़ा करम है मेरे मौला का कि मुझ जैसा खाकसार को ये मौका इनायत फरमाया। सलामत। मैं बस ये चाहता हूँ क्योंकि विलादत आ रहा है बीबी फ़ातिमा सलामुल्लाहि अलैहा की, चंद अशार बीबी की बारगाह में पेश करूँ अगर आपकी इजाज़त हो। बिस्मिल्लाह। साहिब इजाज़त है। दुरूद भेजे मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फ़रजहु। कैसे न करे सजदा अल्लाह अल्लाह तारा दरे ज़हरा पर। वाह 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 वाह। कैसे न करे सजदा वाह। तारा दरे ज़हरा पर। वाह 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 वाह। सूरज नजर आता है, वाह। सूरज नजर आता है जरा दरे ज़हरा पर। वाह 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 वाह। कैसे न करे सजदा वाह वाह वाह। तारा दरे ज़हरा पर। वाह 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 वाह। सुभान अल्लाह। जो आले मुहम्मद की खैरात से वाकिफ है। वाह वाह वाह। जो आले मुहम्मद की खैरात से वाकिफ है, वो लेके नहीं जाता, वो लेके
عطا کا در زہرا پر کیسے نہ کرے سجدہ تارا در زہرا پر. کیا خوب کا شعر ہے کہ کاظم ہو یا مسلم ہو، عباس یا اصغر ہو، کاظم ہو یا مسلم ہو، عباس یا اصغر ہو، ہر باب ہوائج کو، ہر باب ہوائج کو دیکھا در زہرا پر، کیسے نہ کرے سجدہ تارا در زہرا پر. اس در پہ پہنچنے سے پہلے چلو اس در پر، اس در پہ پہنچنے سے پہلے چلو اس در پر. ارے موجود ابھی تک ہے، موجود ابھی تک ہے فیضا در زہرا پر، کیسے نہ کرے سجدہ تارا در زہرا پر. اور آخری دو شعر پیش کرتا ہوں کہ ہم سب کی عبادت ہے کعبے کی طرف سجدہ. اگلا مصرع دیکھے گا. ہم سب کی عبادت ہے، ہم سب کی عبادت ہے کعبے کی طرف سجدہ. ارے کعبے کی عبادت ہے، کعبے کی عبادت ہے سجدہ در زہرا پر، کیسے نہ کرے سجدہ تارا در زہرا پر. اور مقطع پیش کرتا ہوں میر تکلم صاحب کا کلام ہے کہ مت ڈھونڈ مزاروں میں تو بعد قضا اس کو، مت ڈھونڈ مزاروں میں تو بعد قضا اس کو، ملنا ہے تکلم سے، ملنا ہے تکلم سے، آ جا در زہرا پر، کیسے نہ کرے سجدہ تارا در زہرا پر. سورج نظر آتا ہے
سورج نظر آتا ہے ذرا در زہرا پر کیسے نہ کرے سجدہ تارا در زہرا پر اور محمد وآل محمد صلوات اللہم صلی علی محمد وآل محمد. بہت پیارا کلام پڑھا جناب نوحہ ومن قبد خان یوسف علی اوکیرا صاحب برمنگھم یو کے سے. خداوند متعال آپ کی زبان میں مزید تاثیر اور برکت عطا فرمائے اور ہمیشہ اہل بیت علیہم السلام کا ذکر فرماتے رہیں. یقیناً توسل کا لطف آیا. مولا آپ کو بھی اس طریقے کے بہت سارے لطف عطا فرمائے اور دنیا اور آخرت میں یہ لطف آپ کے ساتھ جاری و ساری رہے. اب میں خدمت عالیہ جناب ذاکر اہل بیت علیہم السلام زوار نیر عباس کربلائی فرام چکوال. السلام علیکم. وعلیکم السلام سید. یا علی مدد. مولا علیہ السلام. کیسے ہیں جناب؟ جی ترسال محمد کے دعائیں ہیں آپ کی. مولا آپ کو سلامت رکھے. مصروف زندگی میں سے وقت کو قیمتی تر بنانے کے لیے آپ نے پروگرام کا اختیار کیا. زندگی ہے ہی ذکر محمد و اہل بیت محمد کے لیے. سبحان اللہ. مولا کی بارگاہ میں توسل. بسم اللہ. عنایت. چند سطروں سے نوکری کا آغاز کرنا چاہتا ہوں. بسم اللہ. کہ ہر دور میں عباس پہ ہم ناز کریں گے. واہ واہ. ہر دور میں عباس پہ ہم ناز کریں گے. واہ. پھر ماتم شبیر میں پرواز کریں گے. واہ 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 واہ. پھر ماتم شبیر میں واہ واہ. پرواز کریں گے. زہرا تیرے دشمن پہ تبرے کی صدا سے ہم لوگ نئے سال کا آغاز کریں گے. واہ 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 واہ. جیو کمال. واہ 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 واہ. صلوات بآواز بلند تلاوت فرما لیجیے. تو نوکری کریں. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. رتبہ عظیم پایا ہے. واہ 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 واہ. بنین نے واہ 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 واہ. ہاں رتبہ عظیم پایا ہے. واہ واہ. بنین نے اللہ اکبر. کہ رتبہ عظیم پایا ہے. البنین نے واہ واہ. حیدر کا گھر بسایا ہے. بنین نے. واہ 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 واہ. آپ جی واہ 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 واہ. ہاں رتبہ عظیم پایا ہے البنین نے. واہ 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 واہ. اور زہرا کے لاڈلے جو واہ. ملے منہ دکھائی میں. واہ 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 واہ. زہرا واہ. کے لاڈلے جو واہ واہ. ملے منہ دکھائی میں. واہ واہ واہ. سجدے سجدے میں سر جھکایا ہے. واہ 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 واہ. بنین واہ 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 واہ. واہ واہ واہ. سجدے میں سر جھکایا ہے. واہ واہ واہ. بنین نے. سبحان اللہ. اور مولا علی کے گھر کو واہ. لگائے ہیں چار چاند. واہ. کہ مولا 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 واہ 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 واہ. علی کے گھر
کو واہ لگائے ہیں 4 چاند دنیا کو جگمگایا واہ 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 ہے واہ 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 امبل بنین نے واہ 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 دنیا کو جگمگایا ہے واہ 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 امبل بنین نے رتبہ عظیم پایا ہے بنین نے واہ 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 اور یہ بی بی فاطمہ کی واہ واہ دعا کا اثر جو ہے واہ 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 یہ بی فاطمہ کی واہ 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 دعا کا اثر جو ہے غازی سا شیر پایا ہے واہ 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 بنین نے واہ یا علی واہ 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 سبحان اللہ کہ غازی سا شیر پایا ہے واہ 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 بل بنین نے واہ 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 رتبہ عظیم پایا ہے واہ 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 امبل بنین نے واہ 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 سبحان اللہ اور آقا کہنا کیوں بھلا غازی حسین کو آقا کہنا کیوں بھلا واہ غازی حسین کو ان کو ادب سکھایا ہے واہ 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 بنین نے واہ واہ رتبہ عظیم پایا ہے واہ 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 بنین نے سبحان اللہ اور امبل بنی کے ہاتھوں میں واہ واہ غازی کا ہاتھ ہے واہ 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 امبل بنی کے ہاتھ میں غازی کا ہاتھ ہے اصلی علم اٹھایا ہے واہ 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 بنین نے واہ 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 رتبہ عظیم پایا ہے بنین نے سبحان اللہ سبحان اللہ اور ماتوں کسی بھی حال میں واہ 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 شہ کا نہ چھوڑنا واہ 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 ماتوں واہ کسی بھی حال میں شہ کا نہ چھوڑنا واہ شکلیں نے یہ بتایا ہے
वाह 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 बनीन ने वाह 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 सुभान अल्लाह रुतबा अजीम पाया है वाह उम्र बनीन ने वाह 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 सुभान अल्लाह अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मैं शुक्रगुजार हूँ जनाब ज़ाकिर अहले बैत अलैहिस्सलाम ज़व्वार नय्यर अब्बास करबलाई फ्रॉम चकवाल। खुदावंद मुताला आपकी इस ड्यूटी को अपनी जनाब में मकबूल फरमाए, सदाबाद रहें, हमेशा ज़िक्र अहले बैत अलैहिस्सलाम फरमाते रहें। अब मैं दोबारा खिदमत आलिया नोहा व मनकबत खां जनाब यूसुफ अली ओकेरा बर्मिंघम यूके से अर्ज़ करूँगा मौला की बारगाह में हमें तवस्सुल में शरीक फरमाएँ। बिस्मिल्लाह। आखिर कलाम चंद अशार में और पेश करता हूँ। ये कलाम जो है बहुत बहुत मेरे दिल के करीब है, माशाअल्लाह। बस इस पे आप गौर करना और मौला कबूल फरमाए अपनी ख़ास बारगाह में इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह। अपनी आँखों से ही देख लेना वाह मुफ्तियों तुम जरा चलते चलते वाह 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 अपनी आँखों से ही देख लेना मुफ्तियों तुम जरा चलते चलते रौंद डालेंगे फतवे तुम्हारे ये जुलूसे अज़ा चलते चलते रौंद डालेंगे फतवे तुम्हारे ये जुलूसे अज़ा चलते चलते वाह वाह कुछ कदम हुर बढ़ा शह की जानिब कुछ कदम शह बढ़े हुर की जानिब कुछ कदम हुर बढ़ा शह की जानिब कुछ कदम शह बढ़े हुर की जानिब बख्श दी चंद लम्हों में शहने हुर की सारी खता चलते चलते बख्श दी चंद लम्हों में शहने हुर की सारी खता चलते चलते तो को जंजीर ये कह रहे थे ए यजीद अब है तेरी तबाही तो को जंजीर ये कह रहे थे ए यजीद अब है तेरी तबाही जिसको बीमार समझा था तूने शाम तक आ गया चलते चलते जिसको बीमार समझा था तूने शाम तक आ गया चलते चलते बोले असगर ठुमक कर ये रन में बाबा ले आए थे साथ वरना बोले असगर ठुमक कर ये रन में बाबा ले आए थे साथ वरना मैं मदीने भी होता तो आता मैं मदीने भी होता तो आता घुटनियों
کربلا چلتے چلتے میں مدینے بھی ہوتا تو آتا گھٹنیوں کربلا چلتے چلتے لگ رہا ہے کہ میری لحد میں کوئی سورج طلوع ہو رہا ہے کیوں لگ رہا ہے کہ میری لحد میں کوئی سورج طلوع ہو رہا ہے دوستوں نے کفن میں رکھی تھی تھوڑی خاک شفا چلتے چلتے دوستوں نے کفن میں رکھی تھی تھوڑی خاک شفا چلتے چلتے اور آخری شعر پیش کرتا ہوں مولا کی بارگاہ میں خود کو روزے پہ جب شہ کے دیکھا میرا دل فخر سے یہ پکارا خود کو روزے پہ جب شہ کے دیکھا میرا دل فخر سے یہ پکارا مجھ کو لے آئی کربو بلا میں مجھ کو لے آئی کربو بلا میں میری ماں کی دعا چلتے چلتے مجھ کو لے آئی کربو بلا میں میری ماں کی دعا چلتے چلتے اپنی آنکھوں سے ہی دیکھ لینا مفتیو تم ذرا چلتے چلتے اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم ماشاءاللہ بہت پیارا کلام بہت پیاری آواز بہت محبت اور بہت خلوص کے ساتھ مولا کی بارگاہ میں اپنے ہدیہ عقیدت پیش فرمایا دعا گو ہوں یہ ذکر آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رہے جب موقع ملا مولا کی بارگاہ میں دعوت پیش کرنے کا شرف حاصل کروں گا اور امیدوار رہوں گا آپ بھی اسی محبت اسی مودت اور اسی عشق کے ساتھ اس پروگرام کو مولا سے توسل کے لیے اختیار فرماتے رہیں گے سدا آباد رہیں یہ آخری زیارت نہ ہو بار بار مولا کی زیارتیں نصیب ہوں اور دنیا اور آخرت میں مولا کی زیارت نصیب ہو جیتے مرتے مولا کا نام زبان پر جاری رہے دل میں باقی رہے اور فکر و شعور اسے قبول کرتا رہے سدا آباد رہیں اور خداوند متعال آپ کے بزرگوں کا سایہ آپ پر قائم و دائم رکھے اور جو دنیا سے چلے گئے ان کی مغفرت فرمائے سدا آباد رہیں پروگرام کا آخری وقت میں یہ تھے ہمارے ساتھ نوحہ و منقبت خان یوسف علی اوکیرا صاحب برمنگھم UK سے خداوند متعال آپ کی زبان میں مزید تاثیر عطا فرمائے میں شکریہ ادا کروں گا دونوں ساتھیوں کا زوار نیر عباس کربلائی فرام چکوال اور یوسف علی اوکیرا فرام برمنگھم UK مولا آپ پر رحمت برکت نازل فرمائے پروگرام کا آخری وقت مولا کے ظہور کی دعا اللہم عجل ولیک الفرج سے